اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وقرن فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاہلیت الاولى واقمن الصلاة واتین الزکاة واطعن اللہ ورسولہ. آج کی جو ویڈیو ہے ایک اہم ٹاپک کے اوپر ہے، جیسے آپ نے تھم نیل کے اوپر دیکھا ہوگا، اس چیز کے موافق ویڈیو ہے. لیکن ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ کے سامنے ایک واقعہ ذکر کرتا چلوں، جو ہمارے جو ہم آج کے دن بحث کریں گے جس بات کے اوپر، اس کا خلاصہ بھی ہو جائے گا. ایک بادشاہ تھا، اس نے ایک خواب دیکھی. اب خواب اس نے بڑی عجیب سی دیکھی، اس کو اس کی تعبیر سمجھ میں نہیں آ رہی تھی. تو اس نے اہل علم والے، اہل تعبیر والے بتائے تاکہ ان سے تعبیر پوچھی جا سکے. تو اس میں سے بہت سارے آئے، ہر کسی نے اپنی تعبیر دی، لیکن اس کی اصل جو تعبیر تھی وہ کیا تھی؟ ایک اہل تعبیر آیا، اس نے بتایا کہ بادشاہ سلامت، آپ کے گھر والے، رشتہ دار، بچے آپ کی سامنے ہی مر جائیں گے، یعنی آپ کی زندگی میں سارے مار جائیں گے. بادشاہ کو بڑا غصہ چڑھا، اس نے کہا کہ یہ تو بڑی غلط بات ہے کہ میرے سامنے آ کے ایسی باتیں کر رہے، میرے خاندان ختم ہونے کی، اس کو جیل میں، کال کوٹھی میں ڈال دو، اب اس کو سزا ہوگی. حالانکہ اصل تعبیر یہی تھی. دوسرے اعلی علم آیا، اس کو بلایا تو اس نے کہا بادشاہ سلامت، آپ کی جو زندگی ہے وہ آپ کے پورے خاندان سے سب سے زیادہ لمبی عمر آپ کی ہے، سب سے لمبی زندگی ہے آپ کی. تو بادشاہ بڑا خوش ہوا، جی بڑی، یہ تو بڑی اچھی تم نے مجھے سنائی ہے، اس کو اکرام سے نوازا. اب اگر دیکھا جائے تو دونوں تعبیر میں بات ایک ہی تھی، ٹھیک ہے. بات کیا تھی؟ کہ آپ کی زندگی لمبی ہے، ٹھیک ہے. ظاہر بیوی بچے سارے مر جائیں گے تو اس کی سارا خاندان مرے گا، وہ زندہ رہے گا، تو اس کا مطلب ہے اس کی سب سے لمبی عمر ہے. لیکن بات کہنے کا انداز جو تھا وہ دوسرا جو زیادہ بہتر تھا. اسی طرح آج کی ویڈیو کے اندر جو ایک سوشل میڈیا کے اوپر طوفان بدتمیزی برپا ہوا ہوا ہے، جس بات کے اوپر، ایک تو وہ نعرہ جو بڑا ہی ایک بد تہذیب کا نعرہ ہے، لینا تو نہیں چاہیے، لیکن ویڈیو ظاہر بات ہے جس معاملے کے اوپر بات کر رہے ہیں، اس معاملے کی پہلی بات کہ میرا جسم میری مرضی، اور دوسری بات اسی کو لے کر جو ایک ٹاک شو میں ہوا خلیل الرحمان قمر اور ماروی سرمد کے درمیان میں. اور بات دیکھیں جو اس نے بات کی، ماروی سرمد کی بھی غلط، خلیل الرحمان قمر صاحب نے جو بات کی ہے، بات تو ان کی اپنی حد تک ٹھیک، لیکن کہنے کا انداز وہ بالکل اچھا نہیں تھا. ظاہر ہے ایک عورت کو اسی طرح جیسے الفاظ سے ان کے کہ گٹیا عورت، اور یا اس طرح بہت سارے نازیبا الفاظ سے میں ان کو دہرانا نہیں چاہتا، تو وہ انہوں نے الفاظ کہے. اب یہ الفاظ کہنا جو ہے وہ بذات خود ایک غلط بات ہے، لیکن بات انہوں نے جو کی جس لیول کے اوپر کی، جو بات کی ٹھیک تھی، لیکن بات کرنے کا ان کا انداز ٹھیک نہیں تھا. تو اسی بات کو، بحث کو لے کے آگے چلتے ہیں، تو آپ ساتھ رہیے ہمارے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. یوٹیوب کے اسلامک چینل روحانی بک سے مفتی بلال احمد قادری آپ سے مخاطب ہوں. پہلے ہم اس چیز کو سمجھ لیتے ہیں. قرآن کریم کے اندر میں نے آپ کے سامنے شروع میں ایک آیت تلاوت فرمائی، سورۃ احزاب کے اندر اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَى، کہ اپنے گھروں میں قرار پکڑو، عورتوں کو خطاب ہے، اور وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَى، اور بناؤ سنگاؤ زینت کر کے جیسے باہر مت نکلو، جاہلو زمانہ جاہلیت کی عورتوں کی طرح. تو کیا کرو؟ وَأَقِمْنَ الصَّلَاةَ، نماز کو قائم کرو، وَأَتِينَ الزَّكَاةَ، زکوٰۃ ادا کرو، وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کریں. آج کل جو نکل رہی ہیں خواتین، اور ایک بڑا بد تہذیبی سا نعرہ، میرا جسم میری مرضی، اور اسی کے اوپر جو ٹاک شو کے اوپر بات ہوئی ماروی سرمد کی اور خلیل الرحمان قمر صاحب کی، تو اس کے اوپر ماروی سرمد، اس کے بارے میں تو میں نے بہت ساری ایسی پکچرز دیکھی اور چیزیں سوشل میڈیا پہ دیکھے، میں خود اس پہ مکمل طور پہ میری تحقیق نہیں ہے کہ وہ آیا کس مذہب سے تعلق رکھتی ہیں، کیونکہ بہت سارے ان کے حوالے سے مشہور ہو رہا ہے سوشل میڈیا پر، لیکن میری اس حوالے سے مکمل اس لیے میں یہاں نہیں کہہ سکتا وہ کس فرقے سے یا کس مذہب سے تعلق رکھتی ہیں. اور
پروگرام میں اگر آپ دیکھیں تو یہ چیز آپ نوٹ کریں گے کہ ماروی سرمد وہ جان بوجھ کر ان کو ایسے جذبات میں لا رہی تھی، اور خلیل الرحمٰن قمر صاحب وہ ان کے جذبات میں، ان کی باتوں میں جیسے لگتا ہے وہ آگے، کہ جیسے ماروی سرمد کی کچھ نکات ہیں یہاں پر جو میں بیان کرنا چاہتا ہوں تاکہ بات ہم تک پہنچ سکے کہ ان کے الفاظ کیا تھے. پہلے جو ماروی سرمد نے کہا وہ یہ بات کہی کہ ہماری مرضی ہوگی تو ہم اپنے شوہروں کو اپنے پاس آنے دیں گی. ٹھیک ہے، تو یہ بڑی ایک عجیب سا ایک انہوں نے بات کہی، اور ایک بڑی عجیب سی بات ہے کہ اگر مرضی ہوگی اور کریں گے تو پھر شادی کرنے کا کیا فائدہ. ٹھیک ہے، شادی اللہ پاک نے ایک جو رشتہ حلال کیا ہوا ہے، اور اللہ پاک نے خود فرمایا کہ یہ ایسا رشتہ ہے کہ اللہ کے نام پہ تم نے اس کو اپنے لیے حلال کیا ہوا ہے. ٹھیک ہے، اور شادی کا مقصد کیا ہوتا ہے کہ انسان جو ہے وہ اپنی نسل کو آگے بڑھائے. ٹھیک ہے، اور کیا مقصد ہوتا ہے کہ انسان گناہ کے کاموں سے بچ سکے. ٹھیک ہے، حلال کام اللہ پاک نے دے دیا تو حرام گناہ کے کاموں سے بچ سکے. تو ان کا مقصد یہ ہے کہ ہم یعنی حلال کے اندر بھی روک ٹوک کرنا شروع کر دیں. ٹھیک ہے، پھر ایک اور بات جو انہوں نے کی کہ ہم چاہیں گے تو اولاد پیدا کریں گے، بچے پیدا کر، نہیں چاہیں گے تو نہیں کریں گے. اب جیسے کہ حدیث شریف میں آتا ہے، آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ میں اپنی امت کی زیادتی پر فخر محسوس کروں گا، اس لیے بچے زیادہ پیدا کرو. اب وہ کہہ رہی کہ ہماری مرضی ہوگی تو ہم بچے پیدا کریں گے، تو یہ بھی ایک اللہ کی طرف سے ایک دن ہے. ٹھیک ہے، یعنی اللہ پاک نے اس چیز کا رکھا ہوا ہے، جیسے قرآن کریم کے اندر اللہ پاک نے ارشاد فرمایا یا حب المئی یشاء اناسم و یا حب المئی یشاء ذکور، جس کو چاہتے ہم بچیاں عطا کرتے ہیں، جس کو چاہتے ہیں لڑکے عطا کرتے ہیں، او یزوجہم ذکران و اناسا، اور جس کو چاہتے ہیں ہم دونوں عطا کرتے ہیں. ٹھیک ہے، ذکران و انا ویجعل المئی یشاء حکیم، جس کو چاہتے ہیں بانج کر دیتے ہیں، یعنی اس کو اولاد کی نعمت سے، دولت سے نہیں نوازتے، اس کو اولاد نہیں نصیب ہوتی. تو یہ، اور پھر اس کے بعد جب انہوں نے ایسی باتیں کی، ظاہر بات ہے کہ جو خلیل الرحمٰن قمر صاحب تھے انہوں نے پھر اس کے اوپر اپنی جو الفاظ کہے وہ نامناسب الفاظ تھے، ایسے الفاظ نہیں کہنے چاہیے تھے. گو کہ اس عورت نے بات ایسی کی، لیکن پھر بھی ان کو جو اپنا کہتے ہیں نا کہ ایک تمیز کا دامن، تو اس کو ہاتھ سے نہیں جانے دینا چاہیے تھا. تو بات کرنے کا اور ویڈیو بنانے کا مقصد کیا ہے کہ ہم اس کو دیکھیں کہ قرآن و حدیث ہمیں اس بارے میں کیا کہتا ہے. جیسے میں نے سورۃ احزاب کی آپ کے سامنے تلاوت فرمائی آیت کی، کہ اللہ پاک فرماتے اپنے گھروں کے اندر قرار پکڑو، ولا تبرجن تبرج الجاہلیت الاولی، اور زمانہ جاہلیت کی طرح بناؤ سنگار کر کے باہر مت نکلو. ٹھیک ہے، اسی طرح آگے ایک اور جگہ اللہ پاک نے ارشاد فرمایا یا ایھا النبی قل لازواجک و بناتک و نساء المؤمنین یدنین علیہن من جلابیبہن. ٹھیک ہے، کہ اپنی بیویوں سے، مومنین عورتوں سے، ان سب سے کہہ دیجئے کہ یہ اگر باہر تو نکلیں نہیں، اگر نکلیں تو اپنے اوپر ایک بڑی سی چادر اوڑھ کر نکلے تاکہ یہ پہچانی نہ جائیں. ٹھیک ہے، یعنی پہچانی نہ جائیں، ان کی شناخت نہ ہو سکے. اور ان کا ایک یہ جو نعرہ ہے میرا جسم میری مرضی، اس حوالے سے مجھے بڑا تعجب ہوتا ہے. دوسرا کہ ہمیں آزادی چاہیے، اور انہوں نے جو پلے کارڈ اٹھا رکھے ہیں، مطلب ایسی باتیں کہ میں دہرانا نہیں چاہتا نہ کرنا چاہتا ہوں. تو بعد مقصد یہ ہے کہ کس چیز سے آزادی چاہیے. ٹھیک ہے، اسلام نے عورت کو جتنے حقوق دیے ہیں شاید کہ دنیا کے کسی اقوام کے اندر اتنے حقوق ان کو ملے. قرآن پاک کے اندر پوری کی پورا سورۃ سورۃ النساء کے نام سے عورتوں کے حقوق کے اندر قرآن مجید کے اندر کھل کے الفاظ کا ذکر کیا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا خطبہ حجۃ الوداع کے موقع کے اوپر خطبہ سن لیں، اس کے اندر عورتوں کے حقوق کی بات کی گئی ہے. اور اللہ پاک نے تو عورت کو جب ماں بنتی ہے تو اس کے پیروں کے نیچے جنت لگا دی ہے، بیٹی کو رحمت بنا دی ہے، بیوی کو سراپا محبت بنا دی ہے. ٹھیک ہے، تو ہر طرح کی اللہ تعالیٰ نے عورتوں کو حقوق دیے ہیں. اور یہ دیکھیں کتنی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے دونوں چیزیں رکھی، ایک باہر کا ماحول ہے، گھر کا ماحول ہے. باہر کا ماحول ذرا سخت ہے، ٹھیک ہے، سخت کام ہے، معاشی ذمہ داریاں وہ اللہ پاک نے مرد کے اوپر ڈالی ہوئی ہیں، اور گھر کی جو ذمہ داری ہے وہ عورت کے اوپر اللہ پاک نے رکھ دی ہے. اب یعنی کہ مرد کو، اب دیکھیں عورت کو اسلام کے اندر کتنا اچھا سکون ہے کہ وہ گھر میں آرام سے کر کے بیٹھے، اور مرد کے اوپر ڈال دیے کہ باہر کی سختی جھیلے، گرمی جھیلے، اور مشقت کرے، محنت کرے، اور لا کے ان کو پورا کرے، ان کی ضروریات کو پورا کرے، ان کے کھانے پینے کو پورا کرے. لیکن یہ جو معاشرے میں آج کل چند عورتیں نکل کر ایک ناسور بنا لی ہیں مغربی، میرے خیال سے
مغربی تہذیب بھی نہیں کہا جا سکتا، ٹھیک ہے، مغربی تہذیب بھی یہ نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ اب دیکھیں مغربی تہذیب کے اندر آپ سب کو جیسے معلوم ہے کہ طلاق لینا اور طلاق ایک ویسے بہت برا فعل ہے، اللہ تعالیٰ حلال چیزوں میں سے اللہ تعالیٰ کو سب سے جو ناپسندیدہ چیز ہے وہ طلاق ہے حلال چیزوں میں سے. اب اگر آپ بھائی یورپ کی سائڈ پہ چلے جائیں تو یورپ میں بھی جب شادی کی جاتی ہے طلاق کو ایک بہت مشکل چیز بنا دیا گیا، ٹھیک ہے. ان کی کوشش ہے ہم فیملی کے سسٹم کی طرف جائیں. اب اگر کوئی شخص طلاق دیتا ہے، ٹھیک ہے، تو پوری آدھی جائیداد اس کو بیوی کے نام پہ کر دینی پڑتی ہے. اب بیوی اگر اس سے طلاق لے رہی ہے تو اس کو بہت بڑا مال کا ایک حصہ دینا پڑتا ہے. لیکن پاکستان کے اندر یہ ہے کہ آج کل جیسے خلع کے اگر آپ خود جا کے دیکھیں عدالتوں کے اندر تو خلع کے کتنے ہی ریکارڈ موجود ہیں، ٹھیک ہے. تو بذات خود طلاق ایک برا عمل ہے اور یورپ سائڈ اور پاکستان میں تو ہمارے معاشرے کے اندر ویسی طلاق کو برا کہا جاتا ہے. جیسا کہ پہلے یہ دور میں یہ باتیں کہی جاتی تھی کہ ڈولی اٹھی ہے اس گھر میں گئی ہے تو وہاں سے چپائی اٹھنی چاہیے، یعنی مر گئی اب اس گھر سے نکلنا چاہیے. لیکن ان لوگوں کا آزادی چاہیے. اب دیکھیں ایک سمپل سی بات کرتا ہوں کہ میرا آنا جانا ہوتا ہے بعض دفعہ آؤٹ آف سٹی، تو اگر بڑی بس پہ ہائی وے پہ بندہ انسان جاتا ہے، تو پچھلے دنوں بھی کچھ دن پہلے ہی میں گیا اور پہلے بھی ہوا. اب وہ ہم تقریباً بس کے اندر کوئی 40-50 ہم پسنجر ہیں بیٹھے ہوئے ہیں، تو تھوڑی دیر گزری تو وہ ایک گلاس لے کے سب کو اس نے ایک ہوسٹ بنی ہوئی تھی اور اس کو اس نے گلاس میں ایک لڑکی تھی اس نے آ کے گلاس دیے، پھر آ کے اس میں اس نے پیپسی دی، پیپسی وغیرہ تھی وہ دی، پھر کچھ دیر بعد آ کے کوئی ڈبا دیا، کچھ چیزیں مطلب دیتی رہی. وہ پورے سفر کے دوران کچھ نہ کچھ ہمارے لیے لاتی رہی اور دیتی رہی. تو میں ادھر وہاں پہ یہ سوچ رہا تھا کہ یہی کام، دیکھیں مجبوری ایک علیحدہ چیز ہے، میں اسے قطعاً اس کے مخالف نہیں ہوں. اگر کوئی عورت شرعی پردے کے اندر اور اپنی عزت و ابرو کی حفاظت کرتے ہوئے اگر مجبوری کے اندر اس کو باہر نکلنا پڑتا ہے، کام کرنا پڑتا ہے، تو وہ شرعی حدود کے اندر رہ کے وہ کام کر سکتی ہے، اس کی کوئی وہ نہیں ہے، کسی کی مجبوری ہے کوئی نہیں. لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر وہ باہر عورت کو نکالنا چاہ رہے ہیں میری مرضی، جیسے وہ پلے کارڈ ہے کہ اپنا کھانا خود گرم کر لو، ٹھیک ہے، تو مقصد کہنے کا یہ ہے کہ اگر وہ وہاں پر لوگوں کی خدمت کر رہی ہے تو وہی خدمت وہ گھر کے اندر کیوں نہیں کر سکتی. گھر کے اندر اس کو کس چیز سے زیادہ کیسے مشابہ دے رہے ہیں کہ میاں کی خدمت کر رہی ہے، اس کو کھانا پکا کے دے رہی ہے، کپڑے دھو کر دے رہی ہے، اس کے کام گھر کے کام کر رہی ہے، اس کی اولاد پال رہی ہے، اس کی تربیت کر رہی ہے، تو اس کو کیسے مشابہت کر رہے ہیں. تو وہ یہ کام اگر بات کریں، اب سکولوں کے اندر ہے، خود ایسے سکول دیکھیں جو چھوٹے بچے وہ رکھتے ہیں، ان کی پرورش کرتے ہیں، تو وہاں خوشی سے کر رہی ہیں، بچوں کی پرورشیں کر رہی ہیں. کیا ہے کہ بعض اس چیز پہ کہتے ہیں جی وہاں پے مل رہی ہے. تو اب یہ دیکھیں گھر کے اندر جو کام کر رہی ہے، گھر کے کپڑوں کی ضروریات، کھانے پینے کی ضروریات، یہ ساری چیزیں مرد اس کی پوری کر رہا ہے، ٹھیک ہے. مرد کی اللہ نے ذمہ داری لگائی ہوئی ہے کہ معاشی طور کے اوپر عورت کی ساری ذمہ داری مرد پوری کرے گا، کما کے لائے گا اور گھر کے اندر لا کے. اب کتنی بڑی عورت کو اللہ پاک نے اس چیز کی سہولت عطا کی ہے، ٹھیک ہے. لیکن اب وہ جیسے میں ابھی کچھ دن غالباً لطیفہ تھا یا مجھے نہیں یاد، میں نے سنا کہ وہ ایک لطیفہ ایسا تھا کہ وہ شوہر شادی ہو چکی تھی تو وہ کافی لیٹ ہو جاتا کہ چھٹی بھی ہو جاتی لیکن اوور ٹائم لگا کے پھر گھر جاتا. وہ ایک نے پوچھا کہ آپ کی تو شادی بھی ہوگی پھر آپ اتنی لیٹ کیوں جاتے ہیں؟ اس نے کہا وہ بات نہیں ہے، بات یہ ہے کوئی جھگڑا ہوا ہے. اس نے کہا جھگڑا نہیں ہوا، بات یہ ہے کہ میری بیوی بھی کام کرتی ہے میں بھی، اب جو گھر پہلے پہنچتا ہے اسے کھانا پکانا پڑتا ہے، تو اس لیے میں آرام سے جاتا ہوں کہ وہ پہلے آئے تو وہ کھانا پکائے اور چیزیں کرے. تو اللہ پاک نے یہ چیز مرد کے ذمہ رکھی ہوئی ہے اگر وہ باہر کام کر رہی ہے. اب ایک اور چیز اس کے اندر میں ایڈ کرتا چلوں، اب دیکھیں باہر کہیں جاب پہ کام کر رہی ہے، دفتر میں کام کر رہی ہیں، کہیں بھی کوئی خواتین کام کر رہی ہیں، ٹھیک ہے. اب اللہ پاک نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی نے صحابی نے سوال کیا، یا رسول اللہ کہ ہمارے لیے کیا حکم عورتوں کے بارے میں، کیا نا نفقے کے بارے سے؟ فرمایا کہ جو تم کھاؤ ان کو کھلاؤ، جو تم پہنو ان کو پہناؤ، یعنی وہ چیز ان کے لیے پسند کرو جو اپنے لیے پسند کرتے ہو. اب جیسے اب دفاتر میں یا باس ہے، اگر کیا وہاں پر یہی کام ہوتا ہے باس اپنے لیے جو پسند کرتا ہے، کھانا رہنا ہر چیز کو وہ آپ کے لیے پسند کرتا ہے، تو گھر کے اندر ہر چیز کی سہولیات موجود ہیں اور اللہ پاک نے یہ سہولیات سے مرد کے ذمہ رکھی ہیں کہ وہ اس کو گھر میں لا کے پورا کرے. تو مجھے نہیں معلوم کہ یہ کون سا ایک کلچر لے کے لوگوں کی اور
خاص طور پر پاکستان کے اندر ایک فیملی سسٹم کے لیے یہ ایک ناسور ہے، اس کو ہمیں سمجھنا چاہیے اور دین کی تعلیم کو حاصل کرنا چاہیے اور دیکھنا چاہیے کہ اسلام نے ہمارے لیے کیا حکم بتلایا ہے. اس لیے آگے ہم قرآن مجید کے اندر دیکھتے ہیں کہ اللہ پاک نے قرآن و حدیث کے اندر دیکھے ہیں کہ اس معاملے کے اندر قرآن نے ہمارے لیے کیا حکم دیا ہے. ٹھیک ہے، پہلے جیسے میں نے آپ کو بتایا سورہ احزاب کے اندر تھا وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ، کہ اپنے گھروں میں قرار پکڑو. اسی طرح اللہ پاک نے سورۃ نور کے اندر دونوں کو حکم دیا، پہلے فرمایا کہ وَقُلْ لِلْمُؤْمِنِينَ يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ، کہ مومنین کے سے کہہ دیجئے کہ اپنی نظروں کی حفاظت کیجئے اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں. اسی طرح اسی صورت کے اندر خواتین کو بھی یہ کہا کیا، وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا مَا ظَهَرَ مِنْهَا، کہ عورتوں سے بھی، مومنین عورتوں سے بھی کہہ دیجئے کہ وہ حفاظت کریں اپنی نگاہوں کی اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں اور اپنی زینت کو مت ظاہر کریں الا یہ کہ جو خود بخود ہو جائے. ٹھیک ہے، اور پھر آخر میں ایک اور جگہ اللہ پاک نے ارشاد اسی میں فرما دیا کہ وَلَا يَضْرِبْنَ بِأَرْجُلِهِنَّ لِيُعْلَمَ مَا يُخْفِينَ مِنْ زِينَتِهِنَّ، کہ اپنے پیروں کو اس طرح مت مار کے چلو کہ تمہاری اور زینت جو اور چیزیں ہیں وہ ظاہر ہو جائیں. ٹھیک ہے، یعنی چلیں بھی سلیقے کے ساتھ، ایسے نہ چلیں. اور پھر آج کل کے تو چلنا بھی ایسا، اور پھر جیسے پردے کے لحاظ سے یا برقعے بھی ایسے فیشن زیادہ آ گئے کہ اسے پہننے سے ایسے پہن کے بلکہ اور زینت اس کی ظاہر ہو جاتی ہے. اسی طرح ایک حدیث ہے کہ صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین بیٹھے ہوئے تھے تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ عورت کے لیے سب سے بہترین چیز کیا ہے. صحابہ نے کسی نے کوئی جواب نہ دیا اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر گئے. گھر جا کے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ عورت کے لیے بہترین چیز کیا ہے، یہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا. فرمایا کہ آپ نے کیوں نہ کہہ دیا کہ عورت کے لیے سب سے بہترین یہ ہے کہ نہ اجنبی اس کو دیکھے اور نہ وہ کسی اجنبی کو دیکھے، یعنی نہ وہ نہ اجنبی کو دیکھے نہ اس پر کسی اجنبی کی نظر پڑے. انہوں نے آ کے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اور فرمایا کہ یہ کس نے کہا؟ کہا فاطمہ نے کہا رضی اللہ تعالیٰ عنہ. فرمایا آخر تو وہ پھر میرے جگر کا ٹکڑا ہے. ٹھیک ہے، تو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک اور جو روایت ہے کہ علی اگر میں مر جاؤں تو میرا جو جنازہ ہے وہ رات کی تاریکی میں اٹھنا تاکہ میرے جو جنازے کا کفن ہے اس پر بھی کسی غیر کی نظر نہ پڑ جائے. اسی طرح ابو داؤد کی روایت کے اندر ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے دور کے اندر جو خواتین ہیں وہ مسجد میں جاتی تھیں نماز پڑھنے کے لیے اور واعظ و نصیحت سننے کے لیے جاتی تھیں، لیکن آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ان سے کیا ارشاد فرمایا کہ ان کی نماز گھر میں بہتر ہے. اب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پیچھے نماز پڑھنا اس کا کتنا اجر، لیکن اس اجر کے بنا وہ کہہ رہے ہیں کہ یہاں سے گھر میں نماز پڑھنا بہتر ہے. پھر آگے اگر ارشاد فرمایا کہ صحن کی نماز سے پچھلے کمرے میں نماز پڑھنا بہتر ہے. صحن یعنی صحن میں کوئی نماز پڑھنے سے بہتر ہے کہ پچھلے کمرے میں نماز پڑھے، اور پھر اس سے فرمایا کہ اگلے کمرے سے پچھلے کمرے میں نماز بہتر ہے، یعنی بالکل آخری کوٹری میں جا کے اندھیرے کے اندر وہ اپنی عبادت کرے اور نماز کرے. یعنی عبادات اور فرائض کے لیے بھی ان کو نکلنے کی اس طرح غیر شرعی طور پر اجازت نہیں ہے. اسی طرح ایک اور روایت کے اندر ارشاد فرمایا آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ لعن اللہ الناظرہ والمنظور الیہ، کہ اللہ تعالیٰ نے لعنت کی ہے دیکھنے والے اور دکھانے والے پر. ٹھیک ہے، یعنی کہ کوئی شخص اس طرح بد نظری کرے اس پر بھی، اور کوئی ایسے جان بوجھ کے ایسے اعمال کرے کہ اس کو دیکھا جائے، دونوں پر اللہ تعالیٰ نے لعنت کی ہے. اسی طرح ترمذی اور مشکات شریف کی حدیث ہے کہ عورت سراپا ستر ہے، بس جب نکلتی ہے تو شیطان اس کی تاب جاگ میں لگ جاتا ہے. ٹھیک ہے، تو شریعت کا کیا مسئلہ ہے؟ قرآن و حدیث سے ہمیں کیا ملتا ہے کہ وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ، اپنے گھروں میں قرار پکڑو اور بے جا بغیر شرعی عذر کے باہر مت نکلو. یہ آج صبح کا واقعہ میں آپ کے سامنے ذکر کر رہا ہوں. میں کہیں گیا ہوا تھا تو واپس آ رہا گاڑی سے، تو جو چلانے والا تھا اس سے میری بات ہوئی، تو اس نے یہی اسی ٹاپک کے اوپر بات ہوئی،
تو اس نے ایک بات کی، اس نے کہا کہ میں ہوں، میری گھر میں بیوی ہے، تو اس کو میرے ہوتے ہوئے اس کی کیا ضرورت ہے کہ وہ جا کے سبزی لے کے آئے؟ کیا میں مر گیا ہوں؟ ٹھیک ہے، میں گھر میں ہوں، میری ذمہ داری ہے کہ وہ گھر میں بیٹھے ہوں، میں اس کو چیز لا کے پرووائڈ کروں گھر کے اوپر، میں مر گیا ہوں جو میں گھر بیٹھا رہوں یا باہر گھوموں، میری بیوی خام خواہ باہر جائے چیزیں لے کے آئے، میری ذمہ داری بنتی ہے. اب وہ مرد ہو کے وہ اپنی اس چیز کو مان رہا کہ میری ذمہ داری بنتی ہے کہ میں اس کو پورا کروں. ٹھیک ہے، تو یہ خواتین یہ ایک ناسور ہے، ٹھیک ہے، مغربی کلچر نہیں ہے، یہ ایک ناسور ہے، ٹھیک ہے، جو اس پاکستان کے اندر، خصوصی پاکستان کے اندر یہ فیملی نظام سسٹم کو خراب کرنا چاہتی ہے، جو ایک نظام ہے. اب مغرب فیملی میں آ رہا ہے، وہ فیملی سسٹم میں آ رہا ہے اس کو، اور اس کو پتہ بھی ہے کہ آنا بہت مشکل ہے، بہت تباہ کاریوں میں آگے نکل چکا ہے، لیکن اب وہ لوگ یہ چاہ رہے ہیں کہ یہ لوگ فیملی سسٹم سے نکل جائیں، وہ آ رہے ہیں اور ہم فیملی سسٹم سے باہر جا رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو مغرب کلچر اس کو نہیں کہا جا سکے، کیونکہ مغربی کلچر بھی نہیں ہے جو انہوں نے، اور ایسے ایسے الفاظ اور ایسی ایسی چیزیں ہیں کہ وہ انسان اس کو بیان بھی نہیں کر سکتا. تو اس لیے اللہ تعالیٰ ہم سب کو اور ہماری ماؤں بہنوں کو اس چیز سے حفاظت میں رکھے، ان کو حفظ امان میں رکھے، اور اپنے جو ہے اللہ تعالیٰ سب کی عزتوں کی حفاظت کرے، اور جتنی ہماری بہنیں ہمائیں وہ اپنے شوہروں کے ساتھ گھروں میں خوش رہیں. تو یہ تھی آج ایک چھوٹے سے ٹاپک کے اوپر، امید کرتے ہیں انشاءاللہ آپ کو پسند آئے، اگر پسند آئے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، کمنٹ کر دیں، اور چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر کے ساتھ بیل آئیکن کو دبا لیں تاکہ ہماری آنے والی تمام لیٹسٹ ویڈیوز آپ کو مل سکیں. نیکسٹ ویڈیو تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ. تھینکس فار واچنگ، ڈونٹ فرگیٹ ٹو لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر. مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں، گھنٹی کا بٹن دبائیں، اور نئی ویڈیو سے باخبر رہیں.